तो आयत नंबर 115 देखिए कि वलिल्लाहिल मशरिक़ वल मग़रिब, के मशरिक़ और मग़रिब किसके लिए? अल्लाह के लिए। फ़अयनमा, तो जहाँ कहीं जिस तरफ तवल्लू मुँह मोड़ोगे, फ़सम्मा वजहुल्लाह, फ़सम्मा तो उस तरफ वजहुल्लाह अल्लाह को पाओगे, अल्लाह का सामना करोगे। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला वासिउन, वुसअत वाला है और जानने वाला है। अब अल्लाह ताला बता रहे हैं कि मशरिक़ और मग़रिब और तमाम सिमतें अल्लाह के लिए हैं। असल में क्या था कि यहूद और नसारा की बात हो रही है ना, तो यहूद कहते थे या नसारा कहते थे कि मशरिक़ी कोना, वहाँ पे मरियम अलैहिस्सलाम इबादत करती थी, लिहाजा हमारा तो मशरिक़ी कोना है, क्योंकि किबला तो दोनों का एक था, दोनों ही बनी इसराइल थे, दोनों का किबला एक था। तो वो इसलिए फिर अब उन्होंने मशरिक़ी कोना कर लिया कि ये कोना हमारा है, यहाँ पे मरियम अलैहिस्सलाम इबादत करती थी। और यहूद ने उनकी ज़िद में कहा मग़रिबी कोना हमारा है। अल्लाह फरमाते हैं मशरिक़ हो या मग़रिब, ये तो सब अल्लाह के लिए हैं। पूरी कायनात, ज़मीन आसमान जहान सब अल्लाह के लिए, हर जगह अल्लाह के लिए। जिस तरफ मुँह मोड़ो, मशरिक़ मोड़ो, मग़रिब मोड़ो, जिस तरफ मुँह करो, वो सब मुँह किस तरफ होंगे? अल्लाह की तरफ होंगे। तुम उस तरफ अल्लाह ही को पाओगे। अच्छा देखिए आगे सेकंड पारे में तहवील किबला की भी बात होगी, किबला की। तो हमारे लिए भी किबला जो है वो एक सिमत है, डायरेक्शन है, यूनिटी है कि एक डायरेक्शन को हम हो जाएं। इसीलिए हमें कहा गया कि किबले को फॉलो करना है या किबले की तरफ मुँह करना है। और वाकई इसका ख्याल भी बहुत करना चाहिए कि किबला रुख होके जो है, हर सूरत किबला रुख होके नमाज़ पढ़नी चाहिए। तो बहरहाल, और मस्जिदों की जहाँ तक बात है तो देखें हदीस में बताया गया कि जो कोई तकलीफ़ में होने के बावजूद मुकम्मल वज़ू करता है और मस्जिदों की तरफ कसरत से जाता है तो और अगली नमाज का इंतज़ार करता है, तो अल्लाह उसकी सारी ख़ताएँ माफ़ कर देता है। यानी मस्जिदों में जाना, एक नमाज के बाद दूसरी नमाज का एहतमाम करना, और जो सुबह शाम मस्जिद जाता है उसके लिए अल्लाह मेहमानी तैयार करते हैं, ये भी हदीस में बताया गया है। तो फ़र्ज़ नमाज मर्दों के लिए तो आपको पता है वैसे भी फ़र्ज़ है बाजमात जाकर मस्जिद में पढ़ना। तो मस्जिदों की आबादी होगी कैसे? मस्जिदें आबाद कैसे होंगी? जब नमाजी जाएंगे ना, जो असल काम उसमें करने का है वो करेंगे तो बहरहाल मशरिक़ हो या मग़रिब हो या कोई सिमत हो, सब सिमतें अल्लाह के लिए हैं और ये हमें बताया गया है आयत नंबर 115 में। तो अब हमने जहाँ तक आज हमने अपना सबक किया है आयत नंबर 102 से 115 तक, तो इसमें थोड़े से हम अमली पॉइंट, वैसे तो मैं साथ साथ जहाँ पे आयत है बताती गई हूँ, लेकिन फिर भी अमली पॉइंट्स आपको पता है मैं इनमें बताती होती हूँ, मैं थोड़ी सी उस पर बात करना चाहूँगी। दोबारा से बताती हूँ कि देखें आयत नंबर 102 में हमने देखा था कि सलमान अलैहिस्सलाम को जो है कहा, अल्लाह ताला ने कहा कि सलमान अलैहिस्सलाम काफिर नहीं थे, उन्होंने जादू नहीं किया था। क्यों कहना पड़ा? क्योंकि ये लोग कहते थे कि, और अभी भी इनकी किताबों में मौजूद है कि सलमान अलैहिस्सलाम जादू करते थे। और उनको तो छोड़ें, अब देखें अल्लाह ताला कुरान पाक में कह रहे हैं वो जादू नहीं करते थे। हमारे देखें नक्शे सुलेमानी और पता नहीं क्या क्या ऐसे कोई चीज़ें बिक रही होती हैं बाज़ारों में इस तरह की, और इस तरह के अभी भी इस तरह का काम की जाती है। जबकि जादू क्या बताया गया? कुफ्र कहा गया कि जादू करना क्या है? कुफ्र है। जादूगर कौन है? काफिर है, और उसको क्या करना है? कत्ल का हुक्म है। और दूसरा ये कि जो जादू करता है वो भी काफिर है, यानी उसको कहा गया कि वो कुफ्र करता है। और जो जादू का इल्ज़ाम लगाता है, किसी भी मुसलमान पर इल्ज़ाम लगाना, तो आपको पता है वैसे भी तोहमत, बहतान बहुत सख्त गुनाह है। और फिर इस तरह का इल्ज़ाम लगा देना, और आम तौर पर ये लोग लगाते क्यों हैं? हसद में आके, जेलसी में आके, गुस्से में आके, और बदनाम करने की खातिर। देखें जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बदनाम करने की खातिर कहते थे साहिर है, मजनून है। हालांकि आप जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तो ज़्यादा हकीम कोई बंदा नहीं था और ज़्यादा साफ़ सुथरा। तो जादू तो गंदे लोगों का काम होता है। अच्छा, फिर हमने उसमें ये भी देखा है कि अगर अल्लाह ना करे किसी पे जादू हो जाए, बिलफर्ज अगर हो ही जाता है, क्योंकि हम उससे इनकार तो नहीं कर सकते, होता तो है, लेकिन वो कैसे किया जाता है कि शैतानों को खुश करके, शैतान की पूजा करके, शैतान यानी इसका मतलब है कि वो इंसान फिर अल्लाह की उससे तो निकल गया ना, अल्लाह की अमान से तो निकल गया। और फिर अगर करेगा, शैतान की मदद लेगा, तो फिर आप देखें उसका अंजाम क्या होगा दुनिया की छोटी सी ख्वाहिश के पीछे। लेकिन अगर कोई सोचता है कि उस पर जादू ना हो, तो उसको क्या करना चाहिए है? उसको ये करना चाहिए कि 5 वक्त नमाज़ पढ़े, वो फ़र्ज़ है हम पर, सुबह शाम के अज़कार पढ़े,
وہ بہت ضروری ہیں. صبح شام کے اذکار ہر بندے کو چاہیے پڑھیں، ناگہانی آفتوں اور مصیبتوں سے بچنے کے لیے، پریشانیوں سے بچنے کے لیے، اللہ کی امان میں آنے کے لیے اور شیاطین سے بچنے کے لیے. اور پھر کیا ہے، اور یہ بتا دیا گیا کہ یہ کریں. اور اس کے علاوہ رقیہ سنیں اگر کسی کو ہو گیا. کبھی یہ نہیں کریں کہ جادو ہو گیا ہے تو اب ہم جادو کا توڑ جادو سے نہیں. تو پھر اگر جادو کا توڑ جادو سے کرنا ہے تو پھر آپ بھی کفر، جو بھی ایسے کرے گا وہ کفر کرے گا. کبھی کفر جادو کا یعنی یہ تو نہیں ہو سکتا کوئی ناپاک کا چیز ہے اس کو دھونا ہے تو ناپاکی سے دھوئیں گے، وہ پاک کیسے ہوگی. تو کرنا کیا ہے کہ وہی بات ہے، رقیہ پڑھنا ہے، 5 وقت کی نماز پڑھنی ہے، یہ سب کام کرنا ہے. اور اس کے علاوہ صاف ستھرا رہنا ہے. عام طور پہ ناپاک اور گندے لوگوں پہ جو ہے شیاطین آتے ہیں، کیونکہ یہ کام کرتے ہی شیاطین ہیں، تو اس پہ آتے ہیں. اور پھر اللہ پر بھروسہ کرنا ہے، یہ بہت ضروری چیز ہے. اگر اللہ پر بھروسہ کیا ہے تو پھر انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا، اور اگر ہو بھی جائے تو پھر وہ اللہ کی مرضی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو اگر ہم یہ اللہ پہ بھروسہ نہیں کریں گے تو ڈرتے رہیں گے. اب وہ جادو کر رہا ہوگا، وہ تعویذ کر رہا ہوگا، لوگ پیرانوئڈ ہو جاتے ہیں، سائیکک ہو جاتے ہیں، الزام لگاتے ہیں، اپنی آخرت برباد کر لیتے ہیں. تو اس کی بجائے اللہ پہ بھروسہ کریں. یہ ایک سجدہ جو تجھے گراں گزرتا ہے 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. تو یہ تو ہو گیا جادو کے بارے میں. پھر اس کے بارے میں اس کے بعد ہم نے کچھ اور چیزیں دیکھی تھیں کہ ناسخ اور منسوخ. تو ناسخ کیا تھا کہ کینسل کرنا کچھ آیات کو یا کچھ احکامات کو اور کچھ اور لانا. تو وہ اللہ کی حکمت ہوتی ہے، ہر دور کے اپنی ریکوائرمنٹ ہوتی ہیں، اپنے حالات ہوتے ہیں، اس کے مطابق اللہ تعالیٰ احکامات بدلتے رہتے ہیں. اب تو نہیں بدلیں گے، اب تو کوئی وحی نہیں آ رہی، لیکن پہلے کی بات ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہم نے دیکھا تھا. پھر ہم نے یہود کا معاملہ دیکھا تھا کہ وہ آپ سے حسد کرتے تھے، اس وجہ سے آپ کو جو ہے پریشان کرتے تھے، آپ کو جو ہے پرووک کرنا چاہتے تھے، آپ کو اپنی ہی طرح بنانا چاہتے تھے. تو اس پہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو 2 ٹپس دی تھی. فاعفو وصفحوا، معاف کر دیں اور چھوڑ دیں، اگنور کر دیں. یہ نہیں کہا تھا کہ ٹٹ فار ٹیٹ کریں، واپس جواب دیں، کھوج میں لگ جائیں، کرید میں لگ جائیں، کیا ہو رہا ہے مجھے، کچھ نہیں کریں، معاف کریں اور آگے بڑھیں. کیونکہ یہ تو فارغ لوگوں کا کام ہے. یہ تو حاسد لوگ جو ہوتے ہیں فارغ بھی ہوتے ہیں، اللہ پہ کوئی ان کو بھروسہ بھی نہیں ہوتا، اپنی نیکیاں بھی ضائع کر رہے ہوتے ہیں تو دنیاوی چھوٹے سے فائدے کے لیے. تو ان کو جواب دینے میں اپنا ٹائم ویسٹ کریں گے، پروڈکٹیو کام نہیں کر سکیں گے. تو اللہ پر چھوڑیں، معاف کر دیں، آگے بڑھیں، اللہ پر چھوڑیں اور وہی کام کریں کہ جو جادو کے سلسلے میں بتایا ہے کہ صبح شام کی دعائیں پڑھیں، سورۃ فلق اور سورۃ الناس پڑھیں. وہ جادو کے سلسلے میں بھی بہت افیکٹو ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ویسے بھی بندہ امان میں آ جاتا ہے. تو صبح شام کی دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ پڑھا کرتے تھے، 3 دفعہ پڑھ کر پھونک کر خود پہ پھیرا کرتے تھے. یہ کریں. سورۃ البقرہ پڑھیں. تو یہ بتایا گیا کہ یہ جادو سے یا حسد سے بچنے کے لیے یہ کریں. اور پھر یہ کہا گیا کہ اللہ کی مسجدوں کو سے نہ روکیں لوگوں کو آنے سے. دیکھیں آپ کو مثال دیکھ لیں کہ پہلے جو ہے ابراہ جو ہے وہ روکنا چاہتا تھا کہ لوگ قبلہ میں نہ جائیں، یا پھر جیسے میں نے ابھی پیچھے مثال دی تھی کہ ٹائٹس رومن نے جو اس نے گرایا تھا، ان کا عبادت کہیں گرائی تھی یہود کی اور اس کی. پھر آپ دیکھ لیں کہ مسلمان کیا کرتے ہیں کہ ایک دوسرے کی مسجدوں کو اللہ نہ کرے نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، یا مسلمان یہ کرتے ہیں کہ نماز نہیں پڑھتے وہاں جا کر، یا اپنی مسجدیں بنائی ہوئی ہیں فرقہ واریت پھیلانے کے لیے، خود کو صحیح سمجھا ہوا ہے. تو کیا کرنا چاہیے ایسے میں شخصیت پرستی چھوڑ کر اللہ کی کتاب کو اور سنت کو تھام لینا چاہیے. قرآن اور سنت تھامیں گے کبھی نہیں بھٹکیں گے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے. تو وہ لے لینا چاہیے. مسجدوں کو اللہ کے گھر ہیں، ان کی ادب کرنا چاہیے، احترام کرنا چاہیے. ان کا بنانا بڑا باعث ثواب ہے. مردوں کو چاہیے کہ وہ اللہ کے گھروں کو آباد رکھیں، جا کر 5 ٹائم فرض نماز مسجدوں میں پڑھیں، با جماعت ان سے پوچھ ہوگی اس بارے میں. اور جو ہے اس کے علاوہ وہاں تعلیم و تربیت کا کام ہونا چاہیے. وہ یونٹی کا مرکز بن جائیں، تربیت کا مرکز بن جائیں. اور یہ نہیں کرنا چاہیے کہ فرقہ واریت کہ یہ تمہارا یہ قبلہ ہے اور میرا یہ ہے. سب جب اللہ کو ایک اللہ کو مانتے ہیں تو پھر ایک اللہ کے آگے جھک جائیں نا، ایک ہو جائیں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے. یہی مسئلہ پہلے اہل کتاب کا تھا، یہی مسئلہ ہمارا ہے. ہم نے بھی مسجدوں کو فرقہ واریت کا گڑھ بنایا ہوا ہے، سیاست کا گڑھ بنایا ہوا ہے.
تو اس سے بچ کر اللہ کے جو قوانین ہیں اس کے آگے سر تسلیم خم کر لینا چاہیے، مسجدوں کو آباد کرنا چاہیے، اللہ کے ذکر سے، نمازیوں سے مسجد میں انٹر ہونے کی دعا جو ہے کر لینی چاہیے جب میں مسجد میں انٹر ہوں، کہ اللہم افتح لی ابواب رحمتک، کہ اللہ تعالیٰ مجھ پر اپنی رحمت کے دروازے کھول۔ تو اور رائٹ پاؤں پیر رکھنا چاہیے، اور باہر آتے ہوئے بایاں پیر، اور یہ چند چیزوں کا آج کے جو ہمارے اسباق تھے ان میں ہم نے سیکھا۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ، اللہم ارنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابہ، آمین یا رب العالمین۔ یا اللہ تعالیٰ جو بھی ہم نے پڑھا اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اور جو کوئی غلطی اور کمی کوتاہی ہو گئی معاف فرما، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم۔